अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब वीडियो देखने वालों को रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल मर्जा खेल टी को लाजमी सब्सक्राइब करें, दूसरों का साथ शेयर करें और लाइक भी करें। अल्लाह आप लोगों को भी अजर दे इंशाअल्लाह। मुझे भी उम्मीद है अल्लाह इंशाअल्लाह अजर देगा। आज हम पढ़ाएंगे सूरത്തുल-बैयिना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाम मीम ज़बर लम, या ज़बर या, काफ पेश को, नून लाम ज़ेर निल, लाम ज़बर ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, लम यकुनिल लज़ीना, काफ ज़बर का, फा ज़बर फा, राओ पेश रू, कफरू, मीम नून ज़ेर मिन, हमज़ा हा ज़बर अह, लाम लाम ज़ेर लिल, काफ ज़ेर की, ता कड़ा ज़बर ता, बा ज़ेर बी, मिन अहलिल किताबी, वाव लाम ज़बर वल, मीम शीन पेश मुश, रा ज़ेर री, काफ या ज़ेर की, नून ज़बर ना, वल मुशरिकीना, मिन नून पेश मुन, फा काफ ज़बर फक, काफ या ज़ेर की, नून ज़बर ना, मुनफक्कीना, हा ता ज़बर हत्ता, कड़ा ज़बर ता, हत्ता, ता हमज़ा ज़बर ता, ता ज़ेर ती, या ज़बर या, हा पेश हो, मीम लाम पेश मुल, बा या ज़बर बई, या ज़ेर ये, नून ज़बर ना, ता पेश तो, तअतियहुमुल बैयिनतु। आगे आयत आया, लम यकुनिल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि वल मुशरिकीना मुनफक्कीना हत्ता तातियहुमुल बैयिना। रा ज़बर रा, सीन वो पेश सू, लाम मीम पेश लुम, मीम ज़ेर मी, नून लाम ज़बर नल, लाम कड़ा ज़बर ला, हा ज़ेर हे, रसूलुम मिनल्लाहि, या ता ज़बर यत, लाम वो पेश लू, यतलू, साद पेश सो, हा पेश हो, फा मीम ज़बर फम, मीम पेश मो, तो हा ज़बर तह, हा ज़बर हा, रा ज़बर रा, ता दो ज़बर तन, सुहुफम मुतहहरतन। आगे आयत आया, रसूलुम मिनल्लाहि यतलू सुहुफम मुतहहरा, फाया ज़ेर फी, हालिफ ज़बर हा, फी हा, काफ पेश को, ता पेश तो, बा दो पेश बुन, कुतुबुन, काफ या ज़बर कई, या ज़ेर ये, मीम ज़बर मा, ता दो पेश तुन, क़य्यिमतुन। आगे आयत आया, फीहा कुतुबुन क़य्यिमा, वाव ज़बर वा, मीम अलिफ ज़बर मा, ता ज़बर ता, फा रा ज़बर फर, रा ज़बर रा, काफ लाम ज़बर कल, लाम ज़बर ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, वमा तफ़र्रक़ल्लज़ीना, हमज़ा वो पेश ऊ, ता लाम पेश तुल, काफ ज़ेर की, ता कड़ा ज़बर ता, बा ज़बर बा, ऊतुल किताबा, हमज़ा लाम ज़ेर इल, लाम अलिफ ज़बर ला, मीम मीम ज़ेर मिम, बा आइन ज़बर बा, दाल ज़ेर दे, इल्ला मिम बादे, मीम अलिफ ज़बर मा, जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमज़ा ता ज़बर अत, हा पेश हो, मीम लाम पेश मुल, बा या ज़बर बई, या ज़ेर ये, नून ज़बर ना, ता पेश तो, जाअतहुमुल बैयिनतु। आगे आयत आया, वमा तफ़र्रक़ल्लज़ीना ऊतुल किताब इल्ला मिन बादि मा जाअतहुमुल बैयिना, वाव ज़बर वा, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमज़ा पेश ऊ, मीम ज़ेर में, रा वो मद पेश रू, वमा उमिरू, हमज़ा लाम ज़ेर इल, लाम अलिफ ज़बर ला, इल्ला, लाम ज़ेर ले, या आइन ज़बर या, बा पेश बो, दाल लाम पेश दुल, लाम कड़ा ज़बर ला, हा ज़बर हा, लियअबुदुल्लाह, मीम खा पेश मुख, लाम ज़ेर ले, साद या ज़ेर सी, नून ज़बर ना, मुखलिसीना, लाम ज़बर ला, हा दाल पेश हुद, दाल या ज़ेर दी, नून ज़बर ना, लहुद्दीना, हा पेश हो, नून ज़बर ना, फा अलिफ मद ज़बर फा, हमज़ा ज़बर आ, हुनफा, वाव ज़बर वा, या पेश यो, काफ या ज़ेर की, मीम साद पेश मुस, साद ज़बर सा, लाम कड़ा ज़बर ला, ता ज़बर ता, वयुकीमुस्सलाता, वाव ज़बर वा, या हमज़ा पेश यु,
تا زا پیش تز زا زبر زا کاف کڑ زبر کا تا زبر تا ویؤت الزکاة واو زبر وا دال کڑ زبر زا لام زیر لی کاف زبر کا وذالک دال یا زیر دی نون لام پیش نل قاف یا زبر قی یا زیر ی میم زبر ما تا زیر تی دین القیمتی. آگے آیات آیا وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل لام زبر لا ذال یا زیر زی نون زبر نا ان الذین کاف زبر کاف فا زبر فا را پیش رو کفرو میم نون زیر من حمزہ ہا زبر لام لام زیر لل کاف زیر کی تا کڑ زبر تا با زیر بی من اہل الکتاب او لام زبر ول میم شین پیش مش را زیری کاف یا زیر کی نون زبر نا والمشرکین فا یا زیر فی نون الف زبر نا را زیر ری فی ناری جیم زبر جا ہا نون زبر ہن نون زبر نا میم زبر ما جہنم خا کڑ زبر خا لام زیر لی دال یا زیر دی نون زبر نا خالدین پا یا زیر فی حالف زبر ہا فیہا حمزہ پیش او لام مت کڑ زبر لا حمزہ زیر ای کاف زبر کا اولئک ہا میم پیش ہم شین را زبر شر را لام پیش رل با زبر با را یا زیر ری یا زبر یا تا زیر تی ہم شر البریتی. آگے آیات آیا ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ. حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل لام زبر لا زال یا زیر زی نون زبر نا ان الذین حمزہ کڑ زبر آ میم زبر ما نون او پیش نو آمنو واو زبر وا عین زبر آ میم زیر میں لام صاد پیش لس صاد کڑ زبر صا لام زیر لی ہا کڑ زبر ہا تا زیر تی وعملوا الصالحات حمزہ پیش او لام مت کڑ زبر لا حمزہ زیر ای کاف زبر کا اولئک ہا میم پیش ہم خا یا زبر خی را لام پیش رل با زبر با را یا زیر ری یا زبر یا تا زیر تی خیر البریتی. آگے آیات آیا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. جیم زبر جا زا الف مد زبر زا حمزہ پیش او حامیم پیش ہم جزاؤہم عین نون زیر عین دال زبر دا عند را با زبر رب با زیر بی حامیم زیر ہم ربہم جیم نون زبر جن نون کڑ زبر نا تا پیش تو جناتو عین دال زبر عد نون دو زیر نن عدنن تا جیم زبر تج را یا زیر ری تجری میم نون زیر من تا حا زبر تح تا زیر تی ہا لام زبر حل حمزہ نون زبر ان ہا کڑ زبر ہا را پیش رو من تحت حل انہارو خا کڑ زبر خا لام زیر لی دال یا زیر دی نون زبر نا خالدین فا یا زیر فی حالی مد زبر ہا فیہا حمزہ زبر آ با زبر با دال دو زبر دن ابدن. آگے وقف آیا فیہا ابدا را زبر آ دو زیر دوی یا لام زبر یل لام کڑ زبر لا ہا پیش ہو رضی اللہ عین نون زبر عن ہا میم پیش ہم عنہم واو زبر وا را زبر را دو پیش دو عین نون زبر عن ہا پیش ہو وردو عنہ. آگے وقف آیا رضی اللہ عنہم وردو عنہ دال کڑ زبر ذا لام زیر لی کاف زبر کا ذالک
لام زبر لی، میم نون زبر من، لمن، خا زبر خا، شین یا شین زیر شی، یا زبر یا، خشیہ، را با زبر رب، با زبر با، ہا الٹا پیش ہو، ربہ، آگے آیات آیا ذالک لمن خشی ربہ، جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. صدق اللہ العظیم. ویڈیو دیکھنے والے سب کو میرے طرف سے ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل مرجع خیل ٹی وی کو لازمی سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور کوئی غلطی ہو تو ہم کو فیڈ بیک یا کمنٹس میں بھی کریں تاکہ ہم اپنی غلطی کو بھی سدھار سکیں. مع السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.